बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। उम्मीद है आप सबकी ईद भी अच्छी गुजर गई होगी। तो बहुत अच्छा एक सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह हमारा शुरू हुआ है कुरान पाक का। तो उसी को अब हम आगे बढ़ाएंगे। और आज जो सबसे पहले मैं लेसन का आगाज इस चीज से करूंगी कि हमें कुरान पढ़ना क्यों है। सबसे पहले तो हमारे सामने वो वजह होनी चाहिए कि मैं कुरान को क्यों पढूं, क्यों समझूं, इसकी क्या अहमियत है कुरान को पढ़ने की और समझने की। तो एक तो हम लोगों को दीन का समझ लेना है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। दीन अल्लाह के नजदीक इस्लाम ही है। यानी कि इस्लाम मजहब नहीं है। मजहब जो है वो चंद रिचुअल्स का नाम होता है, जैसे हमारा नमाज हो गया, रोजा हो गया, ये रिचुअल्स है दीन इस्लाम के। लेकिन जो दीन है वो पूरा तरीका जिंदगी है कि अल्लाह ताला ने जो इंसानों के लिए चाहा कि इंसान कौन सा तरीका जिंदगी अपनाएंगे इस दुनिया में रहने के लिए। तो फिर उसके लिए अल्लाह ताला ने इस्लाम ही को पसंद किया। शुरू से हर नबी इस्लाम का तरीका ही लेकर आया था और हर नबी ने इस्लाम ही की दावत दी थी। अब जो अल्लाह ताला की जात, जो कुरान पाक है वो क्या है? अल्लाह का कलाम है। अच्छा, अब अल्लाह की जात क्या है उसको भी हम समझे कि अल्लाह की जात वो जात है जिसने इस दुनिया को पैदा किया और फिर इंसानों को बनाया और इंसानों को फैलाया। तो अब अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए एक गाइडलाइन फ्राहम की है, बताया है कि तुम इस दुनिया में किस तरह से जिंदगी गुजार के कामयाब हो जाओगे। तो वो जो गाइडलाइन है, जाहिर है वो वही हस्ती बता सकती है जिसने दुनिया को बनाया था। जिसने एक चीज को बनाया है वही आपको बता सकता है कि इस चीज को आपने कैसे इस्तेमाल करना है। जैसे हम फ्रिज खरीदते हैं, कोई भी हम चीज लेते हैं, उसके साथ हमें एक बुकलेट दी जाती है, उसमें बताया जाता है कि अब इस चीज को आप इस तरह से इस्तेमाल करें, और हम उसको पढ़ते हैं इंस्ट्रक्शन को। तो दुनिया में हमने अब किस तरह रहना है, दुनिया की नेमतों को हमने किस तरह से इस्तेमाल करना है, ये सब चीजें अल्लाह ताला ने हमें कुरान में बता दिया। कुरान अल्लाह का कलाम है और अल्लाह का कलाम यानी कि अल्लाह की बात। जैसे अब हम अगर कहें ना कुरान अल्लाह की किताब है, तो एक डिफरेंट सी फीलिंग है कि वो किताब क्या है, कि लिखी हुई चीज है, और लिखी हुई चीज को पढ़ने का और तरह से आपका एक तासुर आता है, लेकिन जो बात है उसका असर कुछ और तरह होता है। जैसे गजल है या नज्म है, उसको जब हम लिखते हैं, लिखी हुई पढ़ते हैं, हमें वो तासुर नहीं आता। जो जब कोई उस गजल को गा के पढ़ता है तो वो एक डिफरेंट हमें तासुर आता है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि कुरान पाक को अपनी आवाजों से सजाओ, यानी कि खूबसूरत आवाज में कुरान पाक पढ़ो कि कुरान के सुनने का असर है। और अगर हम कुरान को गलत पढ़ लेंगे, अच्छे तरीके से नहीं पढ़ेंगे, तो क्या असर होगा। इसलिए इसका हमने पढ़ना सीखना ये भी बहुत जरूरी है। फिर इसका समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्या अल्लाह ताला ने फरमाया, कुरान पाक में आता है, या अय्युहन नासु कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफाउ लिमा फिस सुदूर व हुदम व रहमतुल लिल मुमिनीन कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ्रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमाऊन। ए लोगो, यकीनन तुम्हारे रब की तरफ से एक नसीहत आ गई है। तो अब तमाम लोगों को अल्लाह ताला ये बता रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नसीहत नहीं है, तमाम इंसानों के लिए अल्लाह ने ये एक लास्ट मैसेज है, ये आखिरी पैगाम है जो अल्लाह ताला ने इंसानों को भेजा है। इंसानों यानी उससे पहले भी किताबें आई, लेकिन क्योंकि वो डिस्टॉर्ट हो गई, उसकी हम नहीं हिफाजत कर सके, फिर अल्लाह ताला ने एक आखिरी किताब को अब और ऐलान कर दिया कि बस ये अब मेरी आखिरी किताब है। तो एक जो इंसानों के लिए डायरेक्ट अल्लाह ताला का जो मैसेज है वो आखिरी किताब है कुरान पाक। और अल्लाह ताला ने कहा कि ये नसीहत है तुम्हारे रब की तरफ से, व शिफाउ लिमा फिस सुदूर, और साथ ही बता दिया कि ये सीनों में जो बीमारियां पल रही हैं। सीनों में कौन सी बीमारियां होती हैं? हसद भी हो सकता है, गुस्सा है, बुराई है, किसी के लिए नफरत है,
घुटन है, दिल की घुटन है, दिल की तंगी है, इस किस्म की जितनी भी बीमारियां अल्लाह ताला ने कहा स्पेशली स्पेशली जो कुरान पाक है वो इन बीमारियों की शिफा है। वहुदम व रहमतुल लिल मोमिनीन, और हदायत और रहमत है मोमिनों के लिए। यानी कि ये हदायत और रहमत किसके लिए बनेगा? जो इस पर ईमान लाएंगे, जो इस पर यकीन करेंगे। सुनेंगे तो इसको सब, कुरान का पैगाम देना तो हमने सबको है, पहुंचाना तो सबको है, लेकिन ये हदायत और रहमत किसके लिए बनेगा? उनके लिए जो ईमान लाएंगे, जो मोमिन होंगे। कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमतिही, यानी कि अल्लाह ताला कह रहे हैं इन्हें कहिए, इनको कहिए, इन्हें बताइए कि अल्लाह का ये जो फजल है, अल्लाह ने कुरान को अपना फजल कहा है कि ये इन लोगों पर मेरी बहुत बड़ी रहमत है, बहुत बड़ा फजल है कि जो मैंने इनको कुरान पाक दिया। फबिजालिका फल यफराहू, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उन्हें चाहिए कि वो इस पर खुशियां मनाएं। हुवा खैरुम मिम्मा यजमाऊन, ये उस सबसे बेहतर है जो वो जमा कर रहे हैं। तो ये चीज कि क्या वाकई कुरान पाक के मिलने की हमें खुशी होती है, कुरान को पढ़ने की हमें इसी तरह से खुशी होती है जैसे अल्लाह ने कहा कि इसके मिलने पे तुम खुशियां मना। लेकिन अफसोस की बात है कि हमें नहीं होती खुशी, ये हकीकत है। लेकिन जब तक हम हकीकतों को मानेंगे नहीं, अपने अंदर जो हमारी कमजोरियां हम उसको मानेंगे नहीं, उस वक्त तक हम उसको दूर नहीं कर सकते। तो पहले तो उन कमजोरियों को मानना, जो मेरे अंदर एक कमजोरी आ चुकी है कि मुझे इस हदायत की समझ ही नहीं आई, मुझे पता ही नहीं चला कि ये क्या चीज है। वरना अगर आज हम इसको समझ चुके होते तो हम भी कहते कि हाँ हमें कुरान मिलने की बहुत खुशी है, हम इस पे बहुत खुशियां मनाएं। लेकिन अफसोस की बात है कि हम लोगों के अंदर ये फीलिंग्स नहीं है। और इवन जब हम कहते भी हैं किसी को कि कुरान पाक को पढ़ें, समझे, तो हम सब कह रहे थे नहीं अभी तो हमारे पास टाइम नहीं है। हाँ हम करेंगे जरूर, हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी टाइम नहीं। तो इसका मतलब है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा है ना कि वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, इन्होंने अल्लाह की कदर ही नहीं की जैसे कदर करनी चाहिए थी। तो जब हमने अल्लाह की कदर नहीं की तो फिर हम उसकी कलाम की क्या कदर करेंगे, उसकी किताब की क्या कदर करेंगे? असल बात यह है कि हमने इसकी कदर ही नहीं की। अगर हमें इसकी अहमियत का अंदाजा हो जाए तो हम अपने सब काम छोड़ के इसको पढ़ने में लग जाएंगे, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। इसी तरह हदीस में आता है खैरुकुम मन अल्लमल कुरान व तअल्लमा, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। तो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि तुम में से बेहतरीन लोग, बेस्ट पीपल वो लोग हैं कि जो कुरान को सीखेंगे, जो कुरान को सिखाएंगे। तो सबसे पहले सीखना और उसके बाद सिखाना। तो ये तो हमारी जो मुसलमान की जिंदगी का मकसद ही ये होना चाहिए कि हम कुरान को सीख लें, सबसे पहले तो उसको सीखने वालों में बन जाए। हम अहले कुरान में इंशाल्लाह शामिल हो जाएंगे और फिर उसको सिखाने वालों में शामिल हो जाना। तो ये जो हमारी जिंदगी का सबसे पहला मकसद ही ये है कि हम इन चीजों, इस कुरान के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत कर लें। इसी तरह कुरान पाक में आता है फस्कुरूनी अस्कुरकुम, बस तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। तो अल्लाह ताला हमें ये फरमा रहे हैं कि देखो तुम मुझे याद करो। अब याद किस तरह करेंगे? हम नमाज को पढ़ के भी कर सकते हैं, कुरान को पढ़ के भी कर सकते हैं। उसका क्या फायदा होगा कि अल्लाह ताला कह रहे हैं मैं तुम्हें याद करूंगा। तो हम में से कौन ऐसा है जो नहीं चाहता कि अल्लाह ताला उसको याद करे? इसी तरह हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला फरमाता है जब मेरा बंदा मुझे तन्हाई में याद करता है तो मैं भी उसे तन्हाई में याद करता हूँ। और जब मेरा बंदा किसी महफिल में, किसी मजलिस में मुझे याद करता है तो मैं उससे बेहतर यानी फरिश्तों की मजलिस में उसका जिक्र करता हूँ। तो जब हम इस तरह से मिलकर कुरान को पढ़ेंगे, समझेंगे, अल्लाह ताला हमारा जिक्र बेहतर मजलिस में करेंगे। और कहा कि जिस घर में लोग इकट्ठे होकर कुरान पाक को समझते हैं, कुरान का जिक्र करते हैं, उन घरों पर अल्लाह ताला की खास रहमतें नाजिल होती हैं और फरिश्ते उस घर को अपनी रहमत से घेर लेते हैं और उनके लिए दुआएं करते हैं। तो इससे पता चलता है कि कुरान के साथ जो ताल्लुक है वो हमारे लिए कितना जरूरी है और उसके फवायद बहुत ज्यादा है।
کہ وہ جو رحمتیں ہمارے گھروں میں انشاءاللہ پھر نازل ہوتی ہیں، گھر میں سکون آتا ہے، دلوں میں تسکین نازل ہوتی ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں وہ قرآن کے تعلق کے ساتھ ہی حاصل ہوتی ہیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ ہم قرآن کو ہم یہ سمجھیں کہ ہم کیونکہ پڑھے لکھے ہیں، ہم اردو کو پڑھ سکتے ہیں، ہم ترجمہ پڑھ سکتے ہیں، تو ہم قرآن کو گھر بیٹھ کے سمجھ لیں، اس کے لیے کسی استاد کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ لیکن اس کے لیے بھی آپ دیکھیں کہ ہم سب ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، لیکن جب ہم اپنے بچوں کی تعلیم، دنیا کی تعلیم کا ذکر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں اس کو ہم بہترین اسکول میں داخل کروائیں، اور فیس بھی اتنی دینے پہ تیار ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ ہم ان کو گھر میں بھی ABC پڑھا سکتے، گھر میں بھی 1 2 3 پڑھا سکتے ہیں۔ اصل میں جو ایک استاد کے ساتھ جو پڑھنا ہے نا، وہ آپ کا ویو بھی براڈ ہو جائے گا، آپ ہر چیز کو سمجھنے لگتے ہیں صرف، اور اس جب آپ مل کر کام کرتے ہیں وہ کام آسان ہو جاتا ہے۔ ماحول سیکھنے میں بہت مدد کرتا ہے۔ اکیلا بندہ ایک کام کرے گا، اس کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ وہی کام جب سب مل کر کر رہے ہوتے، 10 بندے مل کے کریں گے، وہی کام آسان ہو جائے گا۔ تو ایک ماحول کا ہونا اور پھر کسی چیز کے ساتھ اپنے آپ کو باندھ لینا، یہ بہت ضروری ہے۔ اکیلا جو بندہ ہے، اب ہم سوچتے رہے اچھا آج سے میں اتنا پڑھوں گی، یہ پھر کوئی کام آ گیا، لیکن جب ہم ایک ٹائم ٹیبل پہ اپنے آپ کو فکس کرتے ہیں کہ نہیں، یہ میری قرآن کی کلاس کا ٹائم ہے، اب کچھ بھی ہو جائے مجھے اس کو نہیں چھوڑنا، اور اس کے ساتھ پھر ہم اپنا ٹائم ٹیبل فکس کر دیں گے کہ بس یہ جو کام ہے، یہ مجھے سارے کام اس وقت تک سمیٹ لینے، اور مجھے 4 بجے یہ کلاس اٹینڈ کرنی ہے۔ آپ دیکھیں، ہم اسکول بھی جاتے تھے، کالج بھی جاتے رہے، ہمارا کیا ٹارگیٹ ہوتا تھا؟ حالانکہ صبح اٹھنا کتنا مشکل ہوتا تھا، لیکن پھر بھی ہم پہنچتے تھے نا، اس لیے کہ ہمیں پتا تھا کہ اگر ہم نہیں جائیں گے تو ہم سے پوچھا جائے گا، ہمارا کام رہ جائے گا، پھر ہمیں ڈبل محنت کرنی پڑے گی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کو ایک جگہ پر فکس کر دیتی ہیں، اور وہ جو پھر سیکھنے کا عمل ہے ایسی چیز میں ہوتا ہے، ورنہ اکیلے انسان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اس طرح کی مجالس کے ساتھ جڑے رہنا یہ بہت ضروری ہے کہ قرآن کو جہاں پر مل کر ہم قرآن کا ذکر کریں، اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ دوسرا، جب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کا نزول کس طرح ہوا، تو دیکھیں حالانکہ قرآن تو عربی زبان میں نازل ہوا، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان تھی، وہ ان لوگوں کی زبان تھی جہاں پر قرآن پاک نازل ہوا، لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ اچھا یہ کتاب ہے، بس اب یہ تم لوگ پڑھ لو اور اس کے مطابق زندگی گزارو۔ نہیں، بلکہ اس کا طریقہ یہ تھا کہ جبرائیل علیہ السلام آتے تھے، وہ قرآن کو پڑھ کے سناتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہ نہیں کیا کہ ہاں یہ کتاب اب میں باقی، بلکہ کہا آپ ان کو بتائیں، ان کو یہ سنائیں۔ تو جب آپ سنتے ہیں اور پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے، تو یہ جو قرآن کا جو اثر ہے، وہ سن کے جو اثر ہوتا ہے وہ اس کے پڑھنے میں اس طرح سے اثر نہیں ہوتا، کیونکہ قرآن بات ہے، یہ اللہ کی بات ہے، تو بات کو سن کے اثر ہوتا ہے نا، سن کے اثر اور طرح کا ہوتا ہے، پڑھ کے اور طرح کا اثر ہوتا ہے، تو اس لیے اس کا سننا بہت ہی ضروری ہے۔ اچھا، دوسرا، جب ہم طریقہ زندگی کی بات کرتے ہیں تو اس میں پھر ہماری ساری زندگی کا کہ اب یہ زندگی جو ہے تم نے اس طریقے سے گزارنی ہے۔ عام طور پہ جب ہم سمجھتے ہیں دین کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں اچھا چلو نماز تو ہم پڑھ رہے ہیں، روزے بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن یہ تو صرف ہماری وہ 5 پلرز ہیں نا، کہ جن پر ایک عمارت کو کھڑے ہونا ہے۔ ابھی عمارت تو ساری باقی ہے، یہ تو صرف پلرز ہیں۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نئے لوگ مسلمان ہوتے تھے، ان سے بیعت لیتے تھے، تو وہ ان 5 چیزوں کی بیعت لیتے تھے کہ ہاں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور میں نماز پڑھوں گا، اور اس طرح رمضان کے روزے رکھوں گا۔ اس کے بعد پھر قرآن ان کو پڑھ کے سنایا جاتا تھا، احکام بتائے جاتے تھے، پھر وہ 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا۔ اگر یہی 5 چیزیں ہوتی تو وہ تو پہلے ہی دن بتا دیتے کہ تم نے یہ 5 نمازیں پڑھنی ہے، یہ روزے رکھنے ہیں، اور حج کرنا ہے، اور زکوٰۃ دینی ہے، بس تو وہ دین تو پہلے دن ہی مکمل ہو جاتا۔ نہیں، اس دین کو پھر، اور یہ اللہ کی کلام کو نازل ہونے میں، دین کو مکمل ہونے میں 23 سال کا عرصہ لگا۔ کس لیے؟ کہ ہمیں
دین صرف یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ لیا قرآن پڑھ لیا، بلکہ دین ہے اب پورا طریقہ زندگی. ایک تم نے اپنی زندگی کے طریقے ایسے بنانے ہیں، پھر اس سے ایک معاشرے کا جو سیٹ اپ ہوگا، جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں یہ نظام قائم ہو، پھر وہ نظام قائم ہوگا. اس کے لیے پھر وہ 23 سال کا عرصہ لگا. تو انشاءاللہ ان چیزوں کو ہم اس کلاس میں سمجھیں گے اللہ تعالیٰ کی مدد سے. تو شروع کرتے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہم قرآن پاک شروع کرتے ہیں تو ہم اس کا آغاز کیسے کرتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورۃ النحل میں ہے، یہ قرآن پاک کی آیت ہے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بس جب بھی تم قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگو تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آ جایا کرو. اچھا، اس آیت کے سے یہ اخذ کیا گیا کہ ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو پڑھنا. علماء نے کہا کہ قرآن پاک پڑھنے سے پہلے یہ فرض ہے، یعنی اس کو ضرور پڑھا جائے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کیوں؟ کہ جب بھی انسان نیکی کی نیت کرتا ہے، بھلائی کا ارادہ کرتا ہے قرآن پاک کو پڑھنے کا، اب جو ہے وہ شیطان بہت شدت سے اس انسان پر حملہ آور ہوگا کہ اچھا یہ تو تمہارے لیے شاید آپ کو کوئی کام یاد آنے لگ جائیں، شاید آپ کو یہ یاد آئے کہ اوہو میں تو اس وقت کو ضائع کر رہی ہوں، مجھے اس وقت میں میرے کوئی اور بھی کام ہو سکتے تھے. شاید نیند آنا شروع ہو جائے. کیونکہ ہمیں بھی جب قرآن کو میں نے ترجمے کے ساتھ سمجھ کے نہیں پڑھا ہوا تھا تو یہی ہوتا تھا کہ جب بھی قرآن، کیونکہ سمجھ تو آتی نہیں تھی، عربی پڑھتے تھے اس کی، لیکن دل میں جب بھی ڈر اٹھتا تھا نئے سرے سے قرآن کو شروع کرتے تھے، اور دل چاہتا تھا شوق سے پڑھیں لیکن وہ شوق نہیں اٹھ رہا ہوتا تھا. کبھی نیند آنے لگ جاتی تھی، کبھی کچھ اور ایسا ہوتا کہ وہ چیز ہمیں اس میں محو نہیں ہونے دیتی تھی، دل نہیں لگ رہا ہوتا تھا اس چیز میں. تو وہ ایک شیطان کا ہتھ کنڈا ہے نا، کہ وہ جب بھی ہم نیکی کا ارادہ کریں گے، ہم کہیں نہ کہیں وہ آپ کو پھنسائے گا، وسوسہ ڈالے گا. وسوسہ، شیطان صرف وسوسہ ڈال سکتا ہے. اور وسوسہ کیا؟ ایک ہلکا سا خیال، اور وہ خیال ایسا ہوتا ہے جو دل کو بے چین کر دیتا ہے، پھر آپ کا دھیان اس چیز میں نہیں آ رہا ہوتا. تو اس کے لیے کیا کہا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں. اچھا، ہم لوگوں نے ایک وہ جہاں سے میں نے قرآن کو پڑھا تھا، اور انہوں نے ایک وہ بنایا ہوا تھا چھوٹا سا، وہ کسی نے بک میں اپنے لکھا ہوا تھا کہ ہم نے شیطان سے انٹرویو کیا، تو ہم نے کہا کہ اچھا آپ تو کئی سینما گھروں میں ہوتے ہوں گے، شراب خانوں میں. اس نے کہا نہیں، وہاں میرا کیا کام ہے، وہاں تو میرے چیلے لگے ہوئے اپنے کاموں میں، میں تو ہوتا ہوں مسجدوں میں یا جہاں لوگ قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، میرا تو ادھر کام ہے کہ وہاں پر جہاں بھی نیکی کے کام ہوتے میں ادھر ہوں. تو ہم سمجھتے ہیں اچھا اب ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم تو بہت نیکی کا کام کر رہے ہیں، قرآن شیطان نہیں ہمیں نہیں، شیطان کا تو اب کام بہت تیز ہو جائے گا. تو اس کے لیے پھر کیا اس نے کہا، میں اللہ تعالیٰ سے کیا کہا تھا کہ میں تیرے بندوں کو اوپر سے بھی بہکاؤں گا، آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے ان کو بہکانے کی کوشش کروں گا. کبھی تو بہت اچھا کام کر رہے ہوں گے اور دل میں ریاکاری کا خیال ڈال دوں گا کہ دیکھا اب تمہیں لوگ بہت نیک سمجھے، کوئی بھی ایسا خیال آ جائے گا جس سے وہ عمل برباد ہو جائے گا. یا پھر یہ کہ ایک سوئے ہوئے بندے کو وہ کہتا ہے کہ نہیں ابھی تم سوئے رہو، اور پھر اٹھ کے نماز پڑھ لینا، نماز میں لیٹ کر دے گا. تو اس طرح سے خیال وہ ڈالتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ ٹھیک، اللہ نے اس کو آزادی دے دی. کس لیے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو یہ یقین تھا. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ میرے بندوں پر تمہارا کوئی زور نہیں چلے گا. اچھا، اب وہ میرے بندے کون ہے؟ جن کا تعلق اللہ سے مضبوط ہوگا، جن کا تعلق قرآن پاک سے مضبوط ہوگا. تو کہا کہ ان لوگوں پہ تمہارا کوئی زور نہیں چلے گا. تو وہ جو اللہ نے، ٹھیک ہے اس کو وقتی طور پر آزاد چھوڑا ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑا. پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں معوذات بتا دیے، سورۃ فلق ناس ہے، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے. اسی طرح قرآن پاک میں ایک اور دعا آتی ہے، ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین و اعوذ بک ربی ان یحضرون، کہ تم شیطان سے اللہ کی پناہ میں آ جاؤ نا. پناہ کی ضرورت کس سے ہوتی ہے؟ دیکھیے شیلٹر کسے چاہیے ہوتی ہے؟ جب ایک انسان اکیلا ہے، بھاگ رہا ہے، اور اس کے پیچھے کوئی دشمن لگا ہوا ہے.
تو وہ کیا کہتا ہے, مجھے کوئی چھپا لے. ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ مجھے کوئی چھپا لے, کوئی مجھے پناہ گاہ مل جائے, میرے دشمن تو میرا پیچھا کر رہا ہے, میں کہاں چھپ جاؤں, اس بندے کو پناہ گاہ کی ضرورت ہے. تو ہم اس وقت ایسے ہیں جیسے کہ شیطان ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے, ہمارا دشمن ہے, اور ہمیں ایک مضبوط پناہ گاہ کی ضرورت ہے. اب وہ پناہ ہمیں کون دے گئے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے کہ تم اللہ کی پناہ میں آ جاؤ, اس شیطان سے اللہ کی پناہ میں آ جاؤ, اکیلے مت رہو. پھر تو ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. اس لیے ہمیں پھر اللہ تعالیٰ ہی بتا رہے ہیں کہ اس شیطان سے تم میری پناہ میں آ جاؤ. بس پھر جب ہم نے اب اس کو پڑھ لیا, ہم اللہ کی پناہ میں آ گئے, بس اب یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا انشاءاللہ. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن پاک کی ہی ایک آیت ہے, اور اس کو تمام صورتوں کے شروع میں شامل کروا دیا گیا. بسم اللہ پڑھنے کی اپنی بہت فضیلت ہے. جیسے کہا گیا کہ قرآن پاک کا ہر حرف پڑھنے کی 10 نیکیاں ہیں, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں 19 حروف ہیں. تو جب بھی ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو ہمیں 190 نیکیاں ملتی ہیں. اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ کام برباد ہے, بیکار ہے, جس سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جب ہم کھانا کھانے لگتے ہیں تب بھی کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کرو, کہ جس کام پہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے گی اس میں بہت برکت ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں بسم اللہ پڑھ کر ہی کام کو شروع کرنا چاہیے.